کتنا آئل اس میں ڈالے؟ پہلے بوائل کر لینا ہے، گھی میں تل لینا ہے ایک دفعہ۔ ڈش کا نام کیا ہے؟ چکن تو ہے اس میں، جب ٹماٹر ڈلنے ہیں تو خالی چکن، پھر خالی چکن تو نہیں رہے گا۔ یہ ٹماٹر کتنے ہیں تقریباً؟ آدھا کلو، کلو کلو چکن میں آدھا کلو ٹماٹر۔ لال مرچ، کالی مرچ، وہ کچھ نہیں۔ وائٹ ہو گئی، یہ تو وائٹ کڑاہی بن جائے گی۔ میرے پاس لگا کے بند کر دیتے ہیں۔